قوم پاکستان بمقابلہ نیوزی لینڈ سیکنڈ ٹیسٹ پاکستانی کیپٹن بابر اعظم نیوزی لینڈ کے خلاف سیکنڈ ٹیسٹ میں 24 رن بنا کر رنز آؤٹ ہوئے۔ تفصیلات کے مطابق پاکستانی کیپٹن بابر اعظم اور امام الحق کے درمیان مس انڈرسٹینڈنگ ہوئی، جس کے نتیجے میں پاکستانی کیپٹن بابر اعظم صرف 24 رن بنا کر رنز آؤٹ ہوئے۔ اس سے پہلے سیکنڈ ٹیسٹ میں کیوی ٹیم اپنی پہلی اننگ میں 449 رن بنا کر آؤٹ ہوئی۔ پاکستان کی جانب سے ابرار احمد نے 4 جبکہ سلیمان علی آغا اور نسیم شاہ نے 3-3 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا۔ نیوزی لینڈ کی جانب سے اوپنر بلے باز لیتھم نے 71 جبکہ کونوے نے 122 رنز کی اننگ کھیلی۔ نیوزی لینڈ کی جانب سے پاکستان کے خلاف 10 وکٹ کی شراکت میں 103 رنز بنائے گئے۔ اب سے کچھ دیر پہلے پاکستان کے 103 رنز پر 3 کھلاڑی آؤٹ ہیں۔